अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं और आज की इस वीडियो में आपके साथ कुछ नई डेवलपमेंट शेयर करेंगे। कुछ ऐसी बातें जो कल तक तवक्को नहीं की जा रही थी कि अब ये होगा, वो बातें हो रही हैं। गो कि हमने आपको गुज़िश्ता एक वीडियो में ये बात बता दी थी कि जो इख्तिलाफात हैं वो कम होते दिखाई नहीं पड़ रहे, जो खलफशार पैदा हो चुका है वो भी कम होता दिखाई नहीं आ रहा। और इसी तरह का आज हमने एक जवाब या एक मौक़िफ़ चीफ जस्टिस की जानिब से जो दिया गया है उसमें महसूस किया। चीफ जस्टिस ने आज दो टोक एक पैगाम दे दिया है कि इधर हम उधर तुम। बाकायदा तौर पर यह बात कई दिनों से हो रही थी कि शायद जो जजेस हैं वो आपस में राब्तों में हैं और कोशिश कर रहे हैं जो इख्तिलाफात हैं उनको ख़त्म किया जाए। हमने भी ये बात आपके साथ शेयर की थी, मगर गुज़िश्ता एक वीडियो में हमने आपको ये भी बताया था कि अब नज़र यही आ रहा है कि जो इख्तिलाफात हैं ये ख़त्म होने वाले नहीं हैं और ये जो मैच है ये मज़ीद पड़ेगा और मज़ीद तलखियाँ जो हैं वो बढ़ेंगी। गुज़िश्ता रोज़ दो रोज़ कबल बल्कि एक मुलाकात हुई है जस्टिस काजी फायज़ ईसा और जस्टिस उमर अता बंदयाल की। उसके बाद कुछ हमारे दोस्त ये कह रहे थे कि बहुत खुशगवार मूड में बात हुई है और कुछ नादान दोस्त तो यहाँ तक कह रहे थे कि शायद चीफ जस्टिस ने सफ़ेद झंडा यानी एक अमन का पैगाम दिया है जस्टिस काजी फायज़ ईसा को, और साथ साथ सरेंडर की भी बातें हो रही थी। ऐसी जो आप कह सकते हैं क्या सराइयाँ थीं उसको हमने कल भी मुस्तरद किया था और आज चीफ जस्टिस ने उनको मुस्तरद किया है। और आज उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस के इख्तियारात हैं उसके उनको महदूद करने के हवाले से जो कानून साजी पार्लियामेंट ने की है उसको आज सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है दो नामवर सहाफ़ियों समी इब्राहिम और चौधरी गुलाम हुसैन ने, और इनके साथ साथ एक और दरख्वास्त गुजार भी हैं, गो के वकील एक ही हैं, अजहर सिद्दीक। उन्होंने आज चैलेंज किया, आज ही उनके ऊपर नंबर भी लगे, उनको रजिस्टर भी कर लिया गया और आज ही उनके ऊपर एक 8 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया चीफ जस्टिस ने। और चीफ जस्टिस ने अपने उस लार्जर बेंच के लिए जो काज लिस्ट जारी की है उस काज लिस्ट में उन्होंने बड़े ही खूबसूरत अंदाज में, अगर आप ये कहें कि एक पोएटिक जस्टिस जो है वो किया है। अव्वल तो काज लिस्ट के नीचे जो दस्तखत हैं वो डॉक्टर इशरत अली के हैं जो कि रजिस्ट्रार हैं सुप्रीम कोर्ट के, जिनको सुप्रीम कोर्ट के ही सीनियर प्यूनी जज जस्टिस काजी फायद ईसा ने मुस्ताफ़ी होने का मशवरा दिया था और हुकूमत ने वापस बुलाया था। दूसरा, इस काज लिस्ट में वो 8 जजेस हैं जिनके हवाले से ये इल्ज़ाम आयद किया जाता है पीडीएम की जानिब से या मुतअद्दिद सियासी जमातों की जानिब से कि एक हम ख्याल ग्रोह है जजेस का चीफ जस्टिस के साथ, उसको ही हर बेंच में शामिल किया जाता है। चीफ जस्टिस ने आज इस केस के अंदर सिर्फ उन्हीं 8 हम ख्याल जजेस को शामिल किया है और जो अपना एक मौक़िफ़ है वो दो टोक अंदाज में दे दिया है कि वो जो 7 जजेस हैं जो हमेशा चीफ जस्टिस के फैसलों की नफ़ी भी करते हैं और फैसला अगर दे भी दें तो उसके साथ नोट दर नोट, इजाफी नोट, इख्तलाफी नोट क्या कुछ वो जारी करते हैं और चीफ जस्टिस की जो अथॉरिटी है उसको चैलेंज करते हैं। इस पर चीफ जस्टिस ने अब वंस एंड फॉर ऑल ये मामला सेटल किया है और उन तमाम जजेस में से किसी को भी अपने बेंच में शामिल नहीं किया। और अब देखना ये होगा कि इस मामले पर कल ये जो 8 रुकनी लार्जर बेंच है ये समाअत के दौरान क्या करता है। चीफ जस्टिस के इख्तियारात को महदूद तो पार्लियामेंट ने कर दिया, मगर बहुत से वकला ये मानते हैं कि ये इख्तियार दरअसल सुप्रीम कोर्ट का ही है कि अपने रूल्स में तरमीम करें। अब सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर जो इस्तदा की गई है सुप्रीम कोर्ट से कि जो बिल है इसको अबूरी तौर पर मुअत्तल किया जाए, क्या कल सुप्रीम कोर्ट इस बिल को अबूरी तौर पर मुअत्तल कर देगी? ये सवाल जो है वो काफ़ी दिलचस्प है और इसका जवाब भी हमें खैर कल ही मिलेगा। एक और नई जो डेवलपमेंट हुई है वो आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने नोटिस जारी कर दिए हैं कुछ बड़े अफसरान को, यानी जो कल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई थी इंतखाबात के हवाले से, सरबमोर लिफाफे में गालिबन 1 सफ़े पर मुश्तमिल वो रिपोर्ट थी। उस रिपोर्ट की बुनियाद पर आज चीफ जस्टिस ने नोटिस जारी किए हैं उन तमाम सेक्रेटरीज़ को जो कि ज़िम्मेदार हैं इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करने में। सबसे पहले अगर बात करें गवर्नर स्टेट बैंक की, उसके साथ फिर सेक्रेटरी ख़जाना और फिर जो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है उनको नोटिस जारी किए हैं। लेकिन दिलचस्प बात यह है अब चीफ जस्टिस ने यहाँ पर बड़ा ही एक आप कह सकते हैं विजडम का मुजाहरा किया है और उन्होंने सिर्फ सेक्रेटरीज़ को ही नहीं बुलाया बल्कि जो सीनियर तरीन अफसरान हैं किसी भी महकमे के उनको भी बुलाया है, यानी इलेक्शन कमीशन के जो डीजी लॉ हैं उनको बुलाया है। उसके बाद जो वजारत ख़जाना के सीनियर तरीन अफसर हैं सेक्रेटरी के अलावा उनको बुलाया है और इसी तरह जो स्टेट बैंक है उनके भी सीनियर तरीन अफसर को जुमे के रोज़ 11 बजे अपने चैम्बर में उन्होंने बुला लिया है।
اور اس کے اوپر اب معلوم یہ ہوگا کہ عدالت اب معاملے کو آگے کس سمت لے کر جانا چاہ رہی ہے۔ عدالتی احکامات کی حکم عدولی تو ہوئی اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ 90 روز کے اندر انتخابات کا حکم عدالت نے آئین کے تحت دیا، لیکن آئینی ادارے اس عدالتی حکم پر عمل پیرا نہیں ہیں، لہٰذا وہ مبینہ طور پر توہین عدالت کے مرتکب قرار پائے ہیں، اور اس بات کا جائزہ اب چیف جسٹس آف پاکستان جمعے کے روز 11 بجے اپنے چیمبر میں کریں گے۔ اور آج جو نوٹس ان تمام اعلیٰ حضرات کو سرو کیا گیا ہے، اس نوٹس کے اندر بھی اس بات کا ذکر موجود ہے کہ دیکھنا ہوگا کہ توہین عدالت کی کارروائی انیشیٹ ہونی چاہیے، اور اگر ہونی چاہیے تو کس کے خلاف ہونی چاہیے، اور اس کی نوعیت کا بھی اسی روز اندازہ ہوگا جو ان چیمبر سماعت ہوگی اس کے بعد۔ کچھ باتیں ہم نے آپ کے ساتھ ایک ویڈیو میں شیئر کی تھی کہ بیک ڈور کچھ رابطے ہو رہے ہیں، اور میری اطلاعات کے مطابق اس کا جو آغاز ہے وہ بھی چیف جسٹس کے اینڈ سے کیا گیا۔ چیف جسٹس نے ان اے گڈ فیتھ حکومت کو یہ پیغام بھجوایا، یا اگر میں یہ کہوں کہ وزیر اعظم کو بھجوایا تو غلط نہیں ہوگا، اور ان سے یہ کہا کہ اب ہمیں معاملات کو درست سمت میں لے کر جانا ہے، اس کا ایک حل ہمیں تلاش کرنا ہے، کیونکہ جو ہنگامہ آرائی ہے یا جو آپ محاذ آرائی ہے اداروں کے درمیان، حکومت اور مقننہ اور عدلیہ کے درمیان، یہ کسی بھی طور پر ریاست کے حق میں بہتر نہیں ہے۔ اور چیف جسٹس نے ایک پازیٹیو اس کے اوپر پیغام بھیجا، اور اس کے بعد جو جواب آیا پارلیمنٹ سے یا وزیر اعظم کی جانب سے، وہ کوئی اتنا خاطر خواہ نظر نہیں آ رہا، اور اس سے نظر یہی آتا ہے کہ جو وزیر اعظم ہے یا پی ڈی ایم کی جو حکومت ہے، وہ ابھی اس محاذ آرائی کو ختم کرنے کے حق میں شاید نہیں ہے، نظر یہی آ رہا ہے۔ گو کہ ان دونوں کو فریقین کو یہ معلوم ہے کہ حالات خراب ہیں اور ان کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے، مگر اب پیچھے ہٹنے کو دونوں میں سے ایک فریق بھی تیار نہیں ہے۔ چیف جسٹس نے ایک قدم ضرور اٹھایا، مگر اس کا پازیٹیو جواب نہ آنے کی وجہ سے اب حالات جو ہیں وہ مزید تلخ ہوتے جا رہے ہیں۔ توقع یہ ضرور ظاہر کی جا رہی تھی اور کہ شاید حالات بہتر ہوں، مگر جو آج چیف جسٹس نے، جیسا کہ ہم نے آپ کو تھوڑی دیر پہلے بتایا کہ ایک 8 رکنی لارجر بینچ بنایا ہے، اول تو یہ ایک آڈ نمبر ہے، ہمیشہ بینچ جو ہے وہ ایون نمبرز میں بنائے جاتے ہیں، یعنی 7 یا 9 یا 11، 5 یا 3، اس طرح کے نمبرز میں بینچز تشکیل دیے جاتے ہیں تاکہ بعد میں جب فیصلہ آئے تو اس کے اوپر جو ہے وہ مسئلہ نہ بنے۔ اب آ کر جب 8 رکنی ایک بینچ بنایا گیا ہے، اس سے آپ کو یہ بات واضح ہو جانی چاہیے کہ چیف جسٹس کے اوپر آپ کو معلوم ہے، اور آپ بھی ہم سے زیادہ بہتر سوشل میڈیا کو دیکھتے ہیں، جانتے ہیں، پرکھتے ہیں کہ جو کچھ سوشل میڈیا پر ایک سرٹن گروپ آف پیپل کی جانب سے چیف جسٹس آف پاکستان کے اوپر جو ذاتی نوعیت کی تنقید کے علاوہ جو ذاتی نوعیت کے حملے ہو رہے تھے، وہ جو ہے وہ کافی سنگین تھے، شدید تھے، اور اس کا اثر اب شاید چیف جسٹس کو محسوس ہوا ہے، اور انہوں نے تبھی اب اس طرح کا ایک ایڈورس کہہ سکتے ہیں سٹیپ اٹھایا ہے، جو ان کے اوپر ذاتی نوعیت کی تنقید ان کی بیٹی کے حوالے سے ہو رہی تھی۔ کچھ ایسی ویڈیوز جو کہ کسی بھی فیملی فنکشن کی ہو سکتی ہیں، وہاں پر اگر کوئی بھی، اب اول تو مجھے کچھ دوست یہ بتا رہے ہیں کہ جو ویڈیوز شیئر کی جا رہی ہیں وہ 1 سے زائد لڑکیاں ہیں، اور ان سب کو ان کی ایک جو بیٹی ہے وہ اس سے تشبیہ دی جا رہی ہے کہ یہ وہ، تشبیہ نہیں بلکہ کہا جا رہا ہے کہ یہ وہی ہیں، غالباً ان کا نام ہے سحر بندیال۔ اور بار بار جو ویڈیوز ہیں وہ ہمارے کچھ صحافی بھی شیئر کر رہے ہیں، اور دکھایا یہ جا رہا ہے ان ویڈیوز کے اندر، ایک تو وہ ڈاکٹرڈ ہیں اور بنائی گئی ہیں، دکھایا یہی جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ترانہ ہے اس کے اوپر وہ لڑکی ناچ رہی ہے، اور اس طرح کی کچھ ویڈیوز اور ساتھ ساتھ کیپشن مختلف دیے جا رہے ہیں کہ جو ہم خیال بینچز بنتے ہیں، جو فیصلے آتے ہیں، وہ شاید اسی وجہ سے آتے ہیں، اور اسی طرح کے اسی نوعیت کے کچھ ذاتی حملے چیف جسٹس آف پاکستان پر ہوئے، جس کا جواب اب شاید چیف جسٹس آف پاکستان نے بالآخر دیا ہے۔ اور جو اصولی طور پر بات کی جائے تو چیف جسٹس آف پاکستان کے بارے میں یہ میری رائے نہیں ہے، میرے علاوہ کچھ ایسے بھی سینئر جرنلسٹ ہیں جو کئی سالوں سے سپریم کورٹ کو کور کر رہے ہیں، اور جسٹس عمر عطا بندیال کو وہ لوگ ہائی کورٹ سے جانتے ہیں، ایون وکلاء جب وہ وکیل تھے تب سے ان کو جانتے ہیں، اور وہ سب اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ یہ جسٹس عمر عطا بندیال کے آپ نظریات سے اختلاف کر سکتے ہیں، مگر جو ان کا ایک طریقہ کار ہے وہ ایک بڑے دھیمے مزاج کے آدمی ہیں، دھیمے لہجے میں بات کرتے ہیں، اور کبھی بھی تلخ
بات ان کے منہ سے کسی نے نہیں سنی، اور ہمیشہ وہ یہی کہتے ہیں کہ ریکنسلیشن ہونی چاہیے، معاملات کو خوش اسلوبی سے حل کرنا چاہیے۔ میں نے آپ سے ایک وہ ویڈیو بھی، اس ویڈیو میں تفصیلات بھی شیئر کی تھی جو میری ان سے اپنی ایک ملاقات ہوئی تھی، ایک طویل نشست ہوئی تھی، اور میں نے جیسا ان کو پایا وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب مجھے بہت سے یہ دوست بتاتے ہیں کہ چیف جسٹس جو ہے وہ ہمیشہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ معاملات کو خوش اسلوبی سے حل کیا جائے، مگر اب جس نوعیت کے الزامات ان پر لگ رہے ہیں یا جس طرح کی تنقید ان پر ہو رہی ہے یا ذاتی حملے ہو رہے ہیں، اس کا جواب چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک نجی محفل میں، کچھ دوست یہ کہتے ہیں کہ وہاں پر بھی دیا، اور انہوں نے کہا کہ آئی ایم ناٹ این اربن سول، اور میں جو ہوں اگر خاموش ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں کچھ سن نہیں پا رہا، اور جب میں سنتا ہوں تو پھر میں اس کا جواب بھی دیتا ہوں، اور اب اگر یہ ایسے ہی کریں گے تو میں پھر ان کے ساتھ مزید ایک قدم آگے بڑھ کر ان کو جواب دوں گا۔ میں کافی محتاط انداز میں اس بات کو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ دراصل انہوں نے، اگر میں اس کو دیسی یا جٹکی انداز میں آپ کے سامنے رکھوں تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ میں ایک دیہاتی آدمی ہوں، اور دیہاتی آدمی جو ہے وہ اس کا ایک صبر کا پیمانہ ہوتا ہے، جب وہ لبریز ہو جاتا ہے تو پھر وہ کسی بھی حد تک جاتا ہے، اور اب شاید انہوں نے جسٹس عمر عطا بندیال کا وہ جو صبر کا پیمانہ ہے اس کو لبریز کرنے کے لیے ہر جتن کر لیا ہے، ہر کوشش کر لی ہے، اور وہ کامیاب بھی ہو گئے ہیں، اور اب ان کا جواب وہ سن رہے ہیں۔ آج جو انہوں نے بینچ تشکیل دیا ہے، یہ نہ صرف سپریم کورٹ کے ان فاضل ججز کو پیغام دیا ہے جو ان کے دوسرے کیمپ میں موجود ہیں، بلکہ جو حکومت ہے یا وکلاء کی بھی ایک بڑی تعداد ہے، ان کو بھی یہ پیغام ہے کہ اب ایسا تو پھر ایسا ہی صحیح۔ اب آپ سے اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔